سالم کوٹ لوجا یلی کوٹ لاگون از نغر ایم پت کھالو یہ بند تھوت کھولی سان شلوار گوڈ اچھ مگر کمیز کھولی ٹھیک چھا تم سری پلو چھ نہ کڑت اچھ مجھے تلات لگت کی تھوکت کنی ولت بیٹھ تیس وار کار گاڑ مز تیس جہاز مز چھا گاڑ مز ابا تن نیندری وچ خیال تھون یتھ پہ کلس پہ پچس پہ گژھنی بی نہ ضروری کہ نپی تو مسجد یا عمل کرنے کی اسفادس نیم صاحب ہوئی تیم ساتھ جب کرتے کیا ایم ایس چھ قربانی تھی تیل چھوڑ ٹھیک ہے اور اس چھ پس قربانی غیر تھی کرنے خون کے ذریعے اگر مکی بھی بنیا من سیئات اعمالنا ونعوذ بالله من شرور لبيك ولا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد إن الحمد والنعمة والنعمة لك والملك لك والملك لا شريك لك لا شريك لك بكة مباركا وهدين فيه آيات إبراهيم ومن دخله كان ومن كفر فإن الله. یہاں پر آج ایک پروگرام منعقد کیا گیا کربے تے حجاج، چونکہ حاجی صاحبان حج پر تشریف لے جانے والے ہیں، حج سے پہلے پہلے ان کی تربیت کی جاتی ہے، عمرہ کیسے ادا کریں گے، حج کیسے ادا کریں گے، لہذا آج مدرسہ فاطمۃ الزہرا پلحالن کی طرف سے ایک پروگرام منعقد کیا گیا جس میں حجاج کرام تشریف لائے اور حجاج کرام کی تربیت بھی ہوئی اور عمرہ کی تربیت بھی ہوئی، الحمدللہ میں بھی اس پروگرام میں شریک تھا، لہذا یہ پروگرام بہت ضروری ہے حجاج کرام کے حجاج کرام کے لیے تربیت کے سلسلے میں ایسے پروگرام منعقد ہونے چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ حجاج کرام کی تربیت ہو سکے تاکہ فریضہ حج کو آسانی سے ادا بھی کر سکے. اللہ ہم سب کو حج بیت اللہ کی اس عظیم الشان عبادت سے نوازے اور اس عظیم الشان فریضہ حج سے نوازے، پوری امت